Assalamu alaikum. Our today's topic is print revolution and its impact. As you know, Gutenberg developed the first known mechanical printing press in Europe in 1430s. यूरोप की हम जब बात करते हैं तो जोहान गुटनबर्ग जो जर्मनी का था, इसने सबसे पहले यूरोप में मैकेनिकल प्रिंटिंग प्रेस को डेवलप किया। और क्योंकि ये जो प्रिंटिंग टेक्नोलॉजी है जर्मनी से शुरू हो गई और विद द पासेज ऑफ टाइम धीरे धीरे ये टेक्नोलॉजी पूरे यूरोप में फैल गई, जिसकी वजह से बुक्स बहुत ज़्यादा प्रोड्यूस होने लगी और जो किताबें हैं वो बहुत तेज़ी के साथ प्रिंट होने लगे बिकॉज ऑफ दिस न्यू मैकेनिकल प्रिंटिंग टेक्नोलॉजी। और इसकी वजह से हम देखते हैं इन द 16th सेंचुरी में हम देखते हैं अबाउट 200 million copies of printed books flooded the markets in Europe. क्या ज़्यादा बुक्स प्रोड्यूस होना ही रेवोल्यूशन कहलाया? क्योंकि बुक्स ज़्यादा प्रोड्यूस हो गई, क्या इसी को प्रिंट रेवोल्यूशन कहा गया? सिर्फ इसी को प्रिंट रेवोल्यूशन नहीं कहा गया, बल्कि जो ये इट वाज नॉट जस्ट ए डेवलपमेंट ए न्यू वे ऑफ प्रोड्यूसिंग बुक्स बट प्रिंट ट्रांसफॉर्म्ड द लाइव्स ऑफ पीपल। जो प्रिंट की वजह से जो लोगों का जो जीवन है वो बदल गया। प्रिंट ने लोगों की ज़िंदगी बदल दी। इट चेंज द लाइव्स ऑफ पीपल, चेंजिंग देयर रिलेशनशिप्स टू इंफॉर्मेशन एंड नॉलेज and with institutions and authorities. नॉलेज, इंफॉर्मेशन, अथॉरिटीज़ के साथ पहले जो लोगों की जो रिलेशन थी, इसमें बहुत ही ज़्यादा बदलाव देखने को मिल गया प्रिंट की वजह से। एंड ऑल्सो इट गेव ए न्यू वे ऑफ लुकिंग एट थिंग्स। इसकी प्रिंट की वजह से जो लोगों का चीज़ों को देखने का जो नज़रिया वो बदल गया। तो ये सब मुमकिन हो सका सिर्फ प्रिंट की वजह से, प्रिंटिंग टेक्नोलॉजी की वजह से। ए न्यू रीडिंग पब्लिक। अर्लियर देयर वाज ए हियरिंग पब्लिक। तो पहले लोग सिर्फ सुनते थे ओरली, बट विद द प्रिंटिंग प्रेस ए न्यू रीडिंग पब्लिक इमर्जेड। तो अर्लियर देयर वाज ए हियरिंग पब्लिक, तो जब प्रिंट टेक्नोलॉजी डेवलप हो गई, बुक्स जब प्रिंट हुई, तो पढ़ने वाले लोगों का एक ग्रुप इमर्ज हुआ। ए न्यू रीडिंग पब्लिक इमर्जेड। और ये तभी मुमकिन हुआ, ये पढ़ने वालों का ग्रुप तभी इमर्ज हुआ जब प्रिंटिंग मटेरियल अवेलेबल था। तो इसकी वजह से जो हम देखते हैं प्रिंटिंग टेक्नोलॉजी की वजह से जो देखते हैं हम, प्रिंटिंग रिड्यूस द कॉस्ट ऑफ बुक्स। इससे जो किताबों की जो कॉस्ट किताबों का जो था वो कम हो गया। पहले हम देखते हैं कि हैंड रिटन बुक्स हुआ करती थी, जिनको हम मैनस्क्रिप्ट्स कहा जिनको मैनस्क्रिप्ट्स हम कहते थे। और जो ये मैनस्क्रिप्ट्स हैं ये स्क्राइब्स तैयार करते थे। ये एक टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस था, जिसकी वजह से जो ये मैनस्क्रिप्ट्स जो हैंड रिटन बुक्स वो कॉस्टली हुआ करती थी और आम लोग उनको अफोर्ड नहीं कर पाते थे। लेकिन प्रिंटिंग प्रेस की वजह से हम देखते हैं कि प्रिंटिंग जो है इट रिड्यूस द कॉस्ट ऑफ बुक्स। सेकंड हम देखते हैं वहाँ पे जो प्रिंटिंग की वजह से मल्टीपल कॉपीज कुड बी प्रोड्यूस्ड विथ ग्रेटर ईज। अब आसानी से के साथ बहुत ज़्यादा किताबें जो है वो प्रोड्यूस की जा सकती थी। और
اس کے ساتھ ساتھ جو تھے بکس یہ فلڈ دا مارکیٹ. بکس جب زیادہ پروڈیوس ہو گئی تو مارکیٹ کو جو ہے مارکیٹس وہ جو خاص کر جو بک سیلرز تھے ان کی جو دکان ہیں وہ بھر گئے کتابوں سے. اور اس کے ساتھ ساتھ جو پرنٹ ہے اٹ کریٹڈ اے نیو کلچر آف ریڈنگ. تو یہ جو پرنٹ جو ہے جب بکس زیادہ پرنٹ ہوئی تو پڑھنے والے لوگوں کا ایک گروپ ایمرج ہوا. یہ گروپ تبھی ایمرج ہوا جب پرنٹڈ مٹیریل اویلیبل تھا. تو اس کے ساتھ ساتھ ہم دیکھتے ہیں کیونکہ اٹ کریٹڈ اے نیو کلچر آف ریڈنگ. اب عام جو کامن جو لوگ تھے وہ بھی اب پڑھنے لگے. اب کتابیں ان تک پہنچنے لگی. ارلیئر پہلے ہم دیکھتے تھے جو ریڈنگ جو تھی ریڈنگ واز ریسٹرکٹڈ ٹو دا ایلیٹس ایرسٹوکریٹس رچ پیپل. جو امیر لوگ تھے جو اونچے گھرانوں سے تعلق رکھتے تھے تو ریڈنگ ریسٹرکٹ تھی صرف انہی تک کیونکہ عام لوگ افورڈ نہیں کر پا رہے تھے. عام لوگ کتاب خرید نہیں پا رہے تھے کیونکہ جو بکس جو پہلے تھی جن کو ویلم پہ لکھا جاتا تھا. اس سے پہلے بھی میں نے آپ سے کہا تھا ویلم ایکچولی اینیمل سکن کو پیپر کی شیپ دی جاتی تھی اس پہ لکھا جاتا تھا. جو وہ اسکرائبس تھے وہ اس پہ لکھتے تھے. اس میں وہ ٹائم کنزیومنگ بزنس تھا. وہ جب وہ بک جو مینسکرپٹ تیار ہوتا تھا وہ ہینڈ ریٹن بک اس کی جو قیمت ہے وہ بہت زیادہ ہوتی تھی. اس لیے جو عام لوگ تھے وہ کتاب حاصل نہیں کر پا رہے تھے وہ افورڈ نہیں کر پا رہے تھے. اس کی وجہ سے جو ریڈنگ ہے یہ ریسٹرکٹڈ تھی صرف امیر لوگوں تک. لیکن کامن لوگ جو تھے جو عام لوگ تھے جو کامن پیپل لیوڈ ان اے ورلڈ آف اورل کلچر. جو عام لوگ تھے وہ صرف سننا پسند کرتے تھے. سنائی باتوں پہ وہ زیادہ یقین رکھتے تھے. اور اس کے ساتھ ساتھ ہم دیکھتے ہیں جو نالج تھی نالج واز ٹرانسفرڈ اورلی. نالج جو ہے وہ اورلی ٹرانسفر ہوتی تھی. ایکچولی جو عام لوگ تھے پیپل کولیکٹیولی ہرڈ اے اسٹوری اور سا اے پرفارمنس. پرنٹ سے پہلے پرنٹ ٹیکنالوجی سے پہلے جو لوگ تھے جو کامن پیپل تھے کولیکٹیولی وہ کوئی اسٹوری سنتے تھے. کوئی ایک اٹھتا تھا وہ کوئی اسٹوری ان کو سناتا تھا. اور فوک ٹیلز یا بیلیڈس دیٹ از ہسٹوریکل ٹیلز جو سانگ کے فارم میں سنائی جاتی تھی. تو کوئی ایک اٹھتا تھا جو پڑھنا جانتا تھا. لوگ کولیکٹیولی فوک ٹیلز جو کہانیاں وغیرہ ہیں وہ سنتے تھے اور وہ انجوائے کرتے تھے. لیکن بیفور دا ایج آف پرنٹ جو میں نے بھی کہا بکس جو ہے دے ور ناٹ اونلی ایکسپینسو بٹ دے کوڈ ناٹ بی پروڈیوسڈ ان سفیشینٹ نمبر. بکس جو ہے صرف وہ ایکسپینسو نہیں تھی. بکس جو ہے وہ صرف قیمتی نہیں ہوا کرتی تھی بلکہ دے کوڈ ناٹ بی پروڈیوسڈ ان سفیشینٹ نمبرس. کیونکہ بک مینسکرپٹس کو جو ہینڈ ریٹن بک جو ہوا کرتی تھی اس کو تیار کرنے میں اس کو لکھنے میں بہت زیادہ وقت لگتا تھا. اس لیے زیادہ بکس جو ہے وہ پروڈیوس نہیں ہوتی تھی زیادہ بکس تیار نہیں ہوتی تھی. تو اس لیے ہم پہلے میں نے کہا کہ جس کی وجہ سے جو ریڈنگ کلچر جو تھا سے صرف امیر لوگوں تک محدود تھا. لیکن پرنٹ کی وجہ سے جو ہے بکس زیادہ پروڈیوس ہونے لگی ہے. ناؤ بکس کوڈ ریچ آؤٹ ٹو وائڈر سیکشنز آف پیپل. اب عام لوگوں تک جو ہے جو کتابیں پہنچنے لگی. اب جو کتابیں وہ سستے تھے اب کتابیں عام لوگوں تک پہنچنے لگی. ایک زیادہ سے زیادہ بکس پروڈیوس ہونے لگی جس کی وجہ سے ایک وہاں پہ ایک چینج ہوئی ہے. وہاں پہ ارلیئر دیر واز اے ہیئرنگ پبلک. جو پہلے میں نے آپ سے کہا کہ پہلے جو ہیئرنگ پبلک لوگ سننا پسند کرتے تھے. ناؤ ریڈنگ پبلک کیم ان ٹو بینگ. پہلے جو لوگ صرف کولیکٹیولی سنتے تھے اب لوگوں جو پڑھنے والے لوگوں کا جو گروپ ہے وہ ایمرج ہونا شروع ہو گئے. اب وہ لوگ پڑھنے لگے جس کی وجہ سے ہم پہلے دیکھتے ہیں جو یورپین کنٹریز تھے موسٹ یورپین کنٹریز جو تھے وہاں پہ جو ہم دیکھتے ہیں لٹریسی جو ریٹ ہیں جو لٹریسی ریٹ بہت زیادہ کم تھی. تو لگ بھگ
ٹل دا 20th سینچری ہم دیکھتے ہیں لٹریسی ریٹ موسٹ آف دی یورپین کنٹریز میں بہت کم تھی، بہت ہی کم تھی. لیکن جب پرنٹ ٹیکنالوجی کی وجہ سے کتابیں زیادہ پروڈیوس ہونے لگی، کتابیں عام لوگوں تک پہنچ گئی، اس کی وجہ سے دھیرے دھیرے ہم دیکھتے ہیں اس لٹریسی ریٹ میں جو ہے وہ اب دھیرے دھیرے اضافہ ہونے لگا. اور ہم دیکھتے ہیں جو ہیئرنگ پبلک اینڈ ریڈنگ پبلک نہ بیکیم انٹر منگلڈ. تھینک یو.